السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین آپ کا خیر مقدم ہے لائیو سٹوڈیو تہلکہ نیوز 7 ریاست تلنگانہ انڈیا میں اور میں ہوں آپ کا میزبان رشید عالم الحفیظی ضلع نظام آباد کے بودھن حلقے میں رکن اسمبلی عامر شکیل کی عوامی خدمات کو دیکھ کر کئی سیاسی قائدین حلقے بغوش ہو رہے ہیں اسی طرح اس لاک ڈاؤن میں گھروں میں محصور ضرورت مندوں کو گھر گھر غذائی اجناس پہنچاتے ہوئے نہیں تھک رہے عامر شکیل کی انسانیت پر مبنی بلا لحاظ مذہب و ملت خدمات سے متاثر ہو کر بودھن کے وارڈ نمبر 17 کے کانگریزی قائد و انچارج شیخ وکیل نے اپنے رفقا کے ساتھ ٹی آر ایس میں شمولیت اختیار کر لی ہے شیخ وکیل نے ہمارے نمائندے کو بتایا کہ رکن اسمبلی عامر شکیل کا بودھن حلقے میں کوئی نظیر نہیں ان کی خدمات لامحدود ہے اور ان کا سیاسی دائرہ بہت وسیع ہو چکا ہے ریاست تلنگانہ میں عامر شکیل رکن اسمبلی کی ایک انمول پہچان بن گئی ہے بودھن کے لیے یہ مسیحا بن کر ابھرے ہیں شیخ وکیل نے کہا کہ آج کے بعد وہ رکن اسمبلی عامر شکیل کے ہمراہ عوامی خدمات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے اور پارٹی کو مضبوط کرنے میں مدد و معاون ثابت ہوں گے یہ ہے رپورٹ بودھن سے ڈاکٹر ضیاء الرحمان اور حلیم قریشی کے ساتھ تہلکہ نیوز 7 اللہ و برکاتہ ہو آج میں شیخ وکیل وارڈ نمبر 17 جو کہ کانگریس کا انچارج تھا کانگریس پارٹی سے کانٹیسٹ کیا تھا آج میں نے ایم ایل اے شکیل عامر صاحب ان کے ہاتھوں پر میں نے آج ٹی آر ایس جماعت میں شمولیت اختیار کی ان کے ترقیاتی کام اور دلوبیز 24 گھنٹے عوام کی خدمت کرنا اور جستجو میں رہنا ان سب کاموں سے میں نے متاثر ہو کر آج ایم ایل اے صاحب کے ہاتھوں ٹی آر ایس پارٹی شمولیت اختیار کی ہے اور انشاءاللہ ان کے ہاتھوں کو مضبوط کرتے ہوئے جماعت کو مضبوط کرتے ہوئے ساتھ ہی ساتھ قوم کی حد کرتا ہوں میرے ساتھ جتنے بھی وارڈ کے ممبرس آئے ان کا اور ایم ایل اے صاحب کا سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں ریا کلینک نرمل میں جڑی بوٹیوں سے بہترین علاج کا واحد مرکز جہاں ڈاکٹر راہل کمار اور ڈاکٹر سچترا بغیر آپریشن کے ان بیماریوں کا علاج کریں گے پائلز ہائیڈروسل بلیڈنگ پائلز فیسر سیکس کے علاوہ خواتین کے اندرونی امراض کے لیے خاتون ڈاکٹرز کی بھی سہولت ریا کلینک رب پیدا کریں بدھوار پیٹ روڈ نزد 4 نمبر مندر نرمل ریا کلینک فون نمبر ہے 9177995 0583413364